अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सैयद अबुल हसन और आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी 365 का फेसबुक और यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि डीएचए सिटी कराची की मार्केट इस वक्त इतनी ज़्यादा तेज़ी से क्यों बढ़ रही है, और इस वीडियो में मैं आपको वो 5 फैक्टर्स बताऊंगा जिनकी वजह से डीएचए सिटी कराची की मार्केट बढ़ रही है। बहुत सारे क्लाइंट्स मेरे इस वक्त मुझे फ़ोन करके ये बात पूछ रहे हैं कि ये एकदम से डीएचए सिटी कराची के अंदर ऐसा क्या हुआ है कि मार्केट के अंदर तकरीबन 15 से 20% तक का इंक्रीज़ आ चुका है। सो व्यूअर्स, वीडियो शुरू करते हैं और इन 5 फैक्टर्स को डिस्कस करते हैं। सबसे पहला फैक्टर जिसकी वजह से डीएचए सिटी कराची की मार्केट इस वक्त चल रही है वो है डीएचए सिटी कराची के लिए कंस्ट्रक्शन इंसेंटिव पैकेज, जिसके अंदर डीएचए सिटी कराची के अंदर 300 प्लॉट्स बिल्डर्स को दिए गए हैं जिन पे कंस्ट्रक्शन होने जा रही है। और इस वक्त अच्छी खबर ये है कि इजी बिल्डर्स की तरफ से, जो कि मेरी कंपनी है, हमने काम शुरू कर दिया है इन टाउन हाउसेस पर। अब बात यह है कि वैसे तो अगर इन 300 प्लॉट्स को देखा जाए तो ये कोई बहुत ज़्यादा प्लॉट्स नहीं है ओवरऑल डीएचए सिटी के साइज़ को देखते हुए, लेकिन अच्छी बात यह है कि क्योंकि काम शुरू हो गया तो उसकी वजह से लोगों का एक रुझान बढ़ रहा है। इसकी मिसाल मैं आपको ऐसे देता हूँ कि कोई भी रियल स्टेट प्रोजेक्ट होता है उसका अल्टीमेट पर्पस यही होता है कि वहाँ पर कंस्ट्रक्शन हो, लोग आके रहें, कारोबार करें और आबादी का रुझान बढ़े। तो जिस किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर ये आबादी का रुझान बढ़ना शुरू होता है उसके अंदर मार्केट बढ़ना शुरू हो जाती है। जैसे कि हमने स्कीम 33 में पहले देखा कि वहाँ पर जब ये लोन स्कीम आई प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, कंसेशनल लोन स्कीम, तो उसकी वजह से वहाँ पर स्कीम 33 क्योंकि लीज था तो वहाँ पर बड़ी तेज़ी से रेट बढ़े और वो शहर के करीब था। उसके बाद इसी तरीके से बहरिया टाउन कराची के अंदर जब डेवलपमेंट कंप्लीट हो गई, बहरिया ने एक अच्छा स्टैंडर्ड दिया तो वहाँ पर लोग शिफ्ट हो गए, वहाँ पर लोगों ने बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दी, लोगों ने घर बनाने शुरू कर दिए। इसी तरीके से अब डीएचए सिटी कराची का वो स्टेज आ गया है कि जब यहाँ पर काम शुरू होने जा रहा है और लोग यहाँ पर आके रहने का सोचने लगे हैं, तो यही वजह है कि इस वक्त मार्केट के अंदर रेट बढ़ रहा है। थोड़ा सा मैं इजी टाउन हाउसेस के बारे में ये बताता चलूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह हम ग्राउंड ब्रेकिंग कर चुके हैं और 20 जनवरी को ब्रिगेडियर राय आसिम मुस्तफ़ा, जो कि एडमिनिस्ट्रेटर डीएचए कराची हैं, उन्होंने इजी टाउन हाउसेस की ग्राउंड ब्रेकिंग कर दी है। इसकी कंप्लीट वीडियो ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी की भी इसी चैनल पर अपलोड हुई है, आप चाहें तो वो देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। सो व्यूअर्स, ये एक बहुत बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से डीएचए सिटी कराची की मार्केट इस वक्त बढ़ रही है। इसी तरीके से हम दूसरे फैक्टर की तरफ आ जाते हैं कि डीएचए सिटी की मार्केट किस और वजह से बढ़ रही है। तो दूसरा फैक्टर ये है, जो इससे पहले भी मैं अपनी वीडियोस में बताता रहा हूँ, कि इस वक्त बहरिया टाउन कराची और डीएचए सिटी कराची की प्राइसेस के अंदर डिफरेंस बहुत ज़्यादा आ गया है। इवन इस वक्त 15 से 20% मार्केट बढ़ने के बाद भी अगर हम प्राइसेस को बहरिया के साथ कंपेयर करते हैं, ऑल्दो बहुत सारे लोग ये बात भी करते हैं कि ये कंपैरिजन नहीं बनता क्योंकि बहरिया इस वक्त बहुत ज़्यादा डेवलप है, आबाद है, लेकिन देखें, एक दो प्रोजेक्ट्स जब एक जगह होते हैं तो लोग कंपैरिजन करते हैं, क्योंकि आने वाले टाइम में जब यहाँ पर डीएचए सिटी कराची में भी आबादी हो जाएगी तो माहौल अच्छा हो जाएगा। तो ये जो प्राइस का डिफरेंस था डीएचए सिटी कराची और बहरिया टाउन कराची का, वो इतना ज़्यादा हो गया था कि इन्वेस्टर के लिए अब मूव होने के अलावा और कोई ऑप्शन बचा नहीं था। प्लस ये है कि बहरिया टाउन कराची की रीसेंट पॉलिसीज़ जो आई, जैसे कि मेंटेनेंस चार्जेस हैं, जिस पर मैंने भी एक डिटेल वीडियो बनाई है कि उसके क्या इफ़ेक्ट्स होंगे मार्केट पे, तो वो अब इन्वेस्टर जो है बहरिया टाउन कराची से मूव कर रहा है डीएचए सिटी कराची की तरफ, क्योंकि यहाँ पर अभी उस तरह के इश्यूज़ नहीं है मेंटेनेंस चार्जेस वाले, और जो और यूटिलिटी चार्जेस वो ले रहा है, पोजेसन चार्जेस वो ले रहा है, तो उस तरह के इश्यूज़ नहीं है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जो प्राइस डिफरेंस है वो बहुत ज़्यादा है। आज भी अगर मैं एक मिसाल देता हूँ, सेक्टर 2 के अंदर मार्केट बढ़ने के बाद 95 लाख का रेट है जनरल प्लॉट का 300 गज़ का, और अगर आप बहरिया टाउन कराची के प्रीसेंट 1 की प्राइस देखते हैं जिसके अंदर 250 गज़ का प्लॉट जो है इस वक्त 1,80,00,000 के आसपास है। ठीक है, प्रीसेंट 1 के अंदर काफ़ी सारे घर बने हुए हैं, लेकिन बात यह है कि आने वाले टाइम में जब सेक्टर 2 में आबादी हो जाएगी तो ऑलमोस्ट लोकेशन वाइज एक जैसे हैं ये, और प्राइस का डिफरेंस जो है वो बहुत ज़्यादा है, जबकि एरिया भी 300 गज़ का जो है वो बड़ा है डीएचए सिटी कराची के अंदर। तो मेन रीज़न एक यही है प्राइस बढ़ने का कि इस वक्त अपॉर्चुनिटी जो है वो डीएचए सिटी कराची के अंदर है और इन्वेस्टर उसको अवेल कर रहा है। इसी तरीके से हम अपने अगले फैक्टर की तरफ आते हैं जो मार्केट को बढ़ा रहा है, वो है एक्टिविटी बाय डीएचए कराची।
ایسا ہے کہ ڈی ایچ اے کراچی نے اس سے پہلے ڈی ایچ اے سٹی کراچی کو بالکل ہی چھوڑ دیا، وہاں پر ڈیولپمنٹ کی ایکٹیویٹیز رک سی گئی تھی، آن سائٹ توجہ نہیں دی جا رہی تھی پروجیکٹ کے اوپر، جس کی وجہ سے پرائسز بھی رک گئی تھی، لوگوں کا رجحان بھی رک گیا تھا. لیکن اب ایسا نہیں ہے. جیسا کہ ابھی میں نے پہلا اپنا فیکٹر جو بتایا، جو کنسٹرکشن انسینٹیو پیکیج دیا ہے بلڈرز کو ڈی ایچ اے سٹی کراچی کے اندر، اس کی وجہ سے کافی زیادہ وہ ہمیں ڈی ایچ اے کراچی کا انٹرسٹ نظر آ رہا ہے اب ڈی ایچ اے سٹی کے اندر. اسی طرح سے آگے آنے والے پروجیکٹس بہت سارے ایسے ہیں جن کے اندر کئی انسینٹیوز دیے جا رہے ہیں. لوگوں کو اس وقت بہت زیادہ اٹریکٹ کیا جا رہا ہے کہ لوگ یہاں پر آ کے گھر بنائیں تاکہ ایک آبادی کا رجحان یہاں پر بنے، جس کے لیے بہت سارے انہوں نے کنسٹرکشن انسینٹیوز دیے ہوئے ہیں، ویورز دیے ہوئے ہیں. تو بہت ساری اس وقت ایسی ایکٹیویٹی ڈی ایچ اے کی طرف سے ہو رہی ہے جس کی وجہ سے مارکیٹ پازیٹیو ہو رہی ہے، انویسٹر کا ٹرسٹ دوبارہ بحال ہو رہا ہے یہاں پہ. تو یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے ڈی ایچ اے کراچی کی طرف سے جو ایفرٹ ہو رہی ہے اس کی وجہ سے مارکیٹ کے اندر انکریز آ رہا ہے. اسی طرح سے اب ہم چوتھے فیکٹر کے اوپر بات کرتے ہیں. چوتھا فیکٹر ہے ایف بی آر ویلیویشن ٹیبل. ایف بی آر ویلیویشن ٹیبل جو کہ دسمبر میں آیا تھا، اس کے اندر ڈی ایچ اے سٹی کراچی کی ویلیو کم کر دی گئی تھی، جس کی وجہ سے بہت سارا انویسٹر یہاں پر موو ہو رہا تھا، جو لوگ جن کے پاس ڈاکیومنٹڈ اماؤنٹ کم تھا. تو ہمارے یہاں عموماً یہ چیز چلتی رہتی ہے کہ جہاں کہیں بھی ایف بی آر ویلیو کم ہوتی ہے تو انویسٹر کا رجحان وہیں رہتا ہے. اسپیشلی اگر آپ اسکیم 33 کا کیس دیکھیں تو وہاں پر انویسٹر کے موو ہونے کی ایک بہت بڑی وجہ آج سے 2 سال 2.5 سال پہلے یہی تھی کہ وہاں پر جو پرائسز تھیں، ایف بی آر کی ویلیوز تھیں، وہ بہت کم تھی. اگر آپ اس سے اور تھوڑا عرصہ پیچھے چلے جائیں، جب ڈیفنس کے اندر ڈی ایچ اے کراچی کے اندر فیز 8 کے پلاٹ کی آفیشیل ویلیو 20 لاکھ روپے 15 لاکھ روپے ہوتی تھی، اور جو اس کی مارکیٹ پرائز ہوتی تھی وہ 7-8 کروڑ ہوتی تھی، تو لوگ ڈیفنس کے اندر اسی وجہ سے انویسٹمنٹ کرتے تھے. اس وقت ایک یہ ونڈو ایسی ہے کہ جس میں ایف بی آر کی طرف سے یہ ریٹ کم کیا گیا. حالانکہ ابھی وہ ٹیبل رکا ہوا ہے، ایف بی آر نے اس کو فائنلائز نہیں کیا، لیکن سننے میں یہی آ رہا ہے کہ 1 فروری کو جو ایف بی آر کا ویلیویشن ٹیبل آئے گا اس کے اندر ڈی ایچ اے سٹی کراچی کا ریٹ وہی ہوگا 6,000 روپے پر اسکوائر یارڈ ریزیڈینشیل پلاٹس کا. تو یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے جس کی وجہ سے مارکیٹ بڑھ رہی ہے. سو ویورز، 5ویں فیکٹر کی طرف چلتے ہیں. تو 5واں فیکٹر یہ ہے کہ اس وقت جیسا کہ آپ نے پچھلے دنوں خبر بھی سنی ہے کہ سندھ گورنمنٹ کی طرف سے ملیر ایکسپریس وے کے لیے فنڈز جو ہے وہ ریلیز کر دیے گئے ہیں. جیسا کہ آپ نے میری اگر پرانی ویڈیو بھی دیکھی ہو ملیر ایکسپریس وے کی، اس میں نے یہ بات بتائی تھی کہ کام شروع ہو گیا اور اب فنڈز بھی جاری ہو گئے ہیں. تو ایسا ہے کہ اس کی وجہ سے بہت زیادہ مارکیٹ پازیٹیو ہو رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ ملیر ایکسپریس وے لیں گے کراچی سے، جب آپ قیوم آباد کے پاس سے اس ایکسپریس وے پہ اپنی گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے آپ ڈی ایچ اے سٹی یا بحریہ جائیں گے تو آپ کا راستہ تقریباً 20 منٹ میں کور ہو جائے گا. یہی راستہ اگر آپ جاتے ہیں تو آپ کو تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹہ لگتا ہے ڈی ایچ اے کراچی سے ڈی ایچ اے سٹی پہنچنے میں. تو لوگ اس چیز کو بہت زیادہ پازیٹیو لے رہے ہیں. انویسٹرز جو لوگ ریئل اسٹیٹ کے اندر انویسٹ کرتے رہے ہیں ان کو اس چیز کا بخوبی اندازہ ہے کہ کہ ملیر ایکسپریس وے کے بن جانے کے بعد یہاں پر جو پرائسز ہوں گی اور یہاں پر جو رجحان ہوگا وہ الگ ہوگا. اگر میں اس کی مثال دوں آپ کو تو آنے والے 7-8 سال کے اندر 10 سال کے اندر ڈی ایچ اے سٹی کراچی کی پرائسز سیم وہی ہوں گی جو اس وقت ڈی ایچ اے کراچی کی ہیں، بلکہ ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ ہوں اگر ہم انفلیشن والا فیکٹر انوالو کرتے ہیں. تو دیکھیں اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ڈی ایچ اے سٹی کراچی کے اندر بیسک یوٹیلیٹیز کے مسئلے مسائل نہیں ہیں. جیسا کہ اگر ہم اس وقت مین ہمارا جو ڈی ایچ اے کراچی کے اندر مسئلہ ہے وہ پانی کا ہے. پانی بہت زیادہ مہنگا ہے اور یہاں پر مینجمنٹ نہیں ہے پانی کی صحیح. تو اگر ہم ڈی ایچ اے سٹی کراچی کے اندر دیکھیں تو اس قسم کا مسئلہ نہیں ہے. پلس وہ نئی جگہ ہے، وہاں پہ انوائرمنٹ صاف ہے. ڈی ایچ اے سٹی کراچی کے اندر پولوشن نہیں ہے اتنی زیادہ وہاں پہ. تو لوگ آنے والے ٹائم میں 3-4 سال میں وہاں جا کے رہنا پسند کریں گے، اور اس وقت بھی جو لوگ وہاں پر رہ رہے ہیں وہ بہت خوش ہیں وہاں کے لیونگ سٹینڈرڈ سے. سو ویورز، یہ تھے وہ 5 فیکٹرز جس کی وجہ سے اس وقت مارکیٹ چل رہی ہے. پلس ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت جو تھرڈ پارٹیز ہیں ان کی طرف سے بھی ڈی ایچ اے سٹی کراچی کے اندر انٹرسٹ لیا جا رہا ہے. سیکٹر 3 کے اندر روٹ سکول کو جگہ دے دی ہے ڈی ایچ اے نے، بلڈنگ تیار ہے اور اپریل 2022 کے اندر وہ اپنا سیشن سٹارٹ کر دیں گے. تو اوور آل اس طرح سے ہے کہ یہ اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں ان کی وجہ سے بہت زیادہ یہاں پر
پازیٹیوٹی ہے مارکیٹ کے اندر. پلس شوکت خانم آلریڈی آپ لوگ جانتے ہیں کہ 1 سال کے ٹائم میں کمپلیٹ ہو جائے گا, تو شوکت خانم جیسے ہی ریڈی ہوتا ہے اس سے بھی بہت زیادہ یہاں پہ ریزیڈنس کی نیڈ ہوگی, ریکوائرمنٹ ہوگی. اگر میں اس کو اس طرح سے ایکسپلین کروں کہ شروع میں آنے والے 1.5-2 سال کے اندر اگر ہم دیکھیں تو جو اسی ایریا کے اندر جو ایکٹیویٹی ہو رہی ہے وہی اس ایریا کو آباد کر دے گی. جیسے کہ شوکت خانہ میں پلس نوری آباد اور اس کی سراؤنڈنگ میں بہت ساری اس وقت نئی فیکٹریز لگ رہی ہیں جن لوگوں کو ریزیڈنس کی ضرورت ہے. تو ڈی ایچ اے ایک سیف جگہ ہے اور یہاں پر جو ہے وہ کاسٹ آف لیونگ جو ہے وہ بھی مناسب ہے, تو لوگ پریفر کر رہے ہیں یہاں پر آگے رہنے کو. تو یہ اس طرح کے کچھ فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے مارکیٹ اس وقت پازیٹیو ہے, اور امید یہ ہے کہ انشاءاللہ یہ پازیٹیو رہے گی. ویل ویورز, یہ تھی آج کی ویڈیو. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس بات کا جواب مل گیا ہوگا کہ ڈی ایچ اے سٹی کراچی کی مارکیٹ اس وقت کیوں بڑھ رہی ہے. اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو. اللہ حافظ.